تو اب یہ دو باتیں آپ کو سمجھ میں آگئی یہاں تک کہ ابھی تک وہ یہ اب روح تو ایک آگئی ان کے پاس اور یہ بات رسول کے حصے سے ان کو انفارمیشن مل گئی کہ میری یہاں ایسا ہوگا اب اللہ کی اس بات کو یقین ہم کریں یا حضرت مریم کریں وہ تو کریں گی کریں گی کیونکہ مریم ہے ان کے ساتھ تو ہونا ہے آگے چل کے ابھی آیت میں آ جائے گا ہمیں بھی یقین کرنا ہے کہ بغیر چھوئے کیسے ہوا اچھا خواتین حضرات پورا لیکچر تو آگے میں بتاؤں گا لیکن آپ دیکھیں اس دو آیتوں کو سور الانبیاء یعنی 21 ون نائنٹی ون اور التحریم سکسٹی اور 12 ایکسکیوز بھی نظر آ کو آپ صرف عربی میں پڑھ رہا ہوں آپ حضرات یہ بتائیے اس میں کیا فرق ہے فنفق نا فی فنفقنا مروح نا فنفق کوئی بتا سکتا ہے جی فی اور فی یہ فی ہی اور فی ہا میں کوئی فرق یہی فرق ہے عربی میں ایکزیکٹلی exactly سیم لکھا ہوا ہے پھر لکھیں گئے فق فی ہا من روحنا اور فنا فی ہی من روحنا قرآن مجید میں واضح طور پہ ہا اور ہی کا فرق سمجھ لیں ہا استعمال ہوتا ہے مونس کے لیے اور ہی استعمال ہوتا ہے مذکر کے لیے یہ ایک اسٹیبلش فیکٹ ہے یعنی عربی لینگویج میں اگر میں جیسے پروناؤن ہوتا ہے نا جیسے جیسے ہم آدمی کے لیے کہیں گے کہ وہ ہی انگلش میں کہیں گے ہی اور عورت کے لیے ہم کہہ گے ہا کہ وہ تھی وہ تھا آدمی ہے اور وہ لڑکی تھی موننس ہے نا مذکر مونس کا ایک فرق ہے نا اسی طرح عربی میں ہا کا مطلب ہوتا ہے مونس اور مذکر جو ہے وہ ہی ہے عربی میں اللہ کہہ رہا ہم نے پھوکا اس میں مریم میں فنفرقنا رکنا ہم نے پھوکا مریم میں فی صحیح سمجھ میں آتا ہے مر روحنا ہماری روح سے پھر ایک اور جگہ ہے فن فکنا ہم نے پھوکا اس میں تو ہی جو مذکر ہے یہاں پر تو کس میں پھوکا مریم تو مون سے تو وہاں پر وہ پیچھے جاتا ہے ان کا پرائیویٹ پارٹ اس بات ہو رہی ہے فی من روحنا ہماری روح سے کیسے ہوا ٹھیک ہے نا تو اب آپ دیکھیے روح کو یاد رکھیے ہوتا ہے اللہ کے امر سے تو اب اس کو قرآن مجید میں سورہ انبیاء کی ٹوینٹی ون نائنٹی ون آیت اب اللہ سمجھا رہے ہیں کہ کوئی غلط فہمی میں نہ آ جائے آدمی وہ لتی آسنت فرجہ فنفقنا فیہا من روحنا جالنا آیات اور مریم نے اپنی شرمگاہ کی حفاظت کی اس نے بس ہم نے اس کی نفسیات میں اپنی روپ ہو کی اور ہم نے اس یعنی مریم کو اس کے بیٹے کو جہان والوں کے لیے نشانی بنا دیا اب اس میں دیکھیں یہاں روح کا لفظ آ رہا ہے کہ ہم نے روح پھو کی مریم میں کیا سمجھ میں آئے روح کی مریم میں میں نے بتایا روح مریم میں کیا پھوکی رسول روح جو ہے اللہ کے امر سے اور وہ امر کیا ہے کن فیقون ہو جا ہو جائے یہ جو ہے نا روح ہے کہ ایسا ہو جا تو یہاں پر اللہ بتا رہا ہے کہ ہم نے مریم میں جب روح پھوکی تو یعنی ان کو انفارمیشن دی کن فیکون کی ایسا ہوگا تمہاری ہیں بار بار بتایا وہ بار بار انکار کر رہی ہے بار بار یہ کہا ہوگا ایسے ہی ہوگا بغیر چھوئے مر کے تو کن فیقون کا جو امر ہے وہ ان کو رو ہوگی ان میں مریم میں یہاں پر مریم کی پرسنالٹی کا ذکر ہے تو عربی میں آیا فی ہا فی ہا کہاں آیا یہ ہا مونس کے لیے استعمال ہوتا ہے دیکھیں بڑی امپورٹنٹ بات ہے یہاں سے آپ کو بدل سمجھنا چاہیے ولتی کا مطلب وہ عورت احسد اس نے اپنے فروج کی حفاظت کی فروج کسے کہتے ہیں پرائیوٹ پارٹس شرم گائیں تو یہاں یہ خاص طور بتانا شرم گائے کی حفاظت کی اور پھر ہم نے کہا ہم نے پھونکا اس مریم میں یعنی مریم کی پرسنیلیٹی میں کہ آرڈر دیا کہ ایسا ہوگا کیا ہو جا روح پھونکنے کا مطلب مریم کے ساتھ ہو جا جو رسول آیا تھا روح کے مطلب کلی روح من عمر رب لی روح جو ہے وہ اللہ کے امر سے اور امر اللہ یہ دے رہتا ہے کہ ہو جا ایسے ہی ہو جائے گا بغیر چھوئے یہ امر مریم کو سمجھایا گیا لیکن اور پھر وہ کہتا ہے کہ اس کو ہم, ہم نے اور اس کے بیٹے کو آیت بنا دی تمام جہان والوں کے لیے مریم کو اور اس بیٹے اس کے بیٹے کو تمام جہان والوں کے لیے آیت بنا, بنا دیا اب آپ دیکھیں بالکل یہی بات دوبارہ لکھی ہوئی ہے سورہ تحریم میں سکسٹی سکس بارہ میں وہ مر یا مب نتا امران التی آسد فرجہ فنفق نہ فی ہی روحنا وہ سو دقت وَكُتُبِهِ وَكَانَتْ مِنَ الْقَانِتِينَ اور مریم بنت عمران جس نے اپنی شرمگاہوں کی حفاظت کی پھر ہم نے اس یعنی شرمگاہ میں میں ہو کی اور اس نے اپنے رب کے کلمات اور اس کی کتابوں کی تصدیق کی اور فرمر برداروں میں سے تھی یہاں عربی میں دیکھیں لکھا ہے فی ہی ہی یہاں پر ریپرزینٹ کر رہا ہے شرمگاہوں کو دیکھیے وہاں پیچھے تھا اللہ تصر فرجا فنا فاغنا فی ہا تو میں نے کہا ان کی نفسیات میں روپ ہوگی یعنی ان کو انفارمیشن دی رسول نے آن کہ تمہاری ایسا ہوگا ان کو کیا ہوگا کن فیکون ایسی ہوگا بغیر چھوئے صحیح ہے بات غلط کہہ رہا ہوں اب یہاں پہ فی شرمگاہ پہ کیا روپ ہوگی کون بتائے گا شرمگاہ میں کیا روپ ہوگی ہو جا کون فیکن ہو جا کیا ہو جا کنسپشن ہو جائے پورے قرآن مجید میں آپ یقین کریں کوئی نہیں بتا سارے ترجمہ نے وہاں پر لکھا فی یعنی شرمگاہ میں روپ ہوگی تو کیونکہ سمجھانا نہیں آئے تو وہاں مانے لکھے مریم میں روپ ہوگی تمام ترجمے دنیا کے اندر تمام ترجمے یا فی ہی جو ہے یا مزکر کا سیغہ ہے پیچھے شرمگاہوں کی بات ہو رہی ہے تو شرنگا میں روح پھوکنے کا مقصد اس کو کہا کہ ہو جا تو وہ ڈبل سیکس کی بات تھی تو اس نے پاپا کنسیپشن ہو گیا ود ان کسی نے چھو نہیں ان کو کسی بشن نے چھو نہیں کیونکہ وہ مذکر مونس کیری کر رہی تھی اندر اندر ہی اندر اللہ تعالی نے اس کو کر دی کیونکہ یہ دونوں آیتوں میں ایک جگہ مریم کو انفارمیشن دی کیونکہ وہ ایسی تھی ان کو پتہ ہی نہیں میرے کیسے ہو سکتا ہے وہ کہہ رہی ہے میری مجھے میں نے مجھے کسی بشر نے میری کہا انہیں کیا معلوم کیا ہو رہا آج ہم سب بیٹھے ہوئے اور دنیا میں سارے لوگ بیٹھے ہوئے ان کو یہ ڈاکٹر سمجھتے مگر ایک چیز میں آج یہاں بتاتا چلوں کیونکہ اللہ کہہ رہا ہے ہم نے مریم کو اور اس کے بیٹے کو آیت بنا دیا دنیا میں کبھی پہلے نہیں ہو نہ بعد میں ہوگا اینیمز میں یہ ہوتا ہے پلانٹس میں یہ ہوتا ہے یہ سننے میری بات پلانٹس میں چیز ہو رہی ہے اور اینیمل کینڈم میں یہ ہو رہی ہے ایک ہی سیو ڈبل ہو, پروڈیوس ہوتے ہیں بچے صحیح ہے لیکن انسانیت میں جب سے دنیا بنی ہے اور قائمت تک یہ مریم اور اس کی آیت کو اللہ نے شانی بنا دیا یہ ایک تھی جس کو اللہ نے کہا مریم سے ضروریت ہوئی اور یہ مریم کا بیٹا ہوا مریم ہی کا بیٹا یہ عیسیٰ ابن مریم کیونکہ وہ مریم اور اللہ نے ان کو فیمیل کیوں کہا ہوا ہے کیونکہ پیدا کیا انہوں نے اس کو پیدا کیا نا انہوں نے تو ڈیلیور کر دیا ہمارے عیسیٰ سے تو ماں ہو گئی تو اس لیے عیسیٰ کی ماں ہے وہ مریم کی ابن مریم تو یہاں بتانا یہ تھا کہ وہ جو جو پریگنسی ہوئی ہے وہ کس طرح ہوئی کن فیقون سے ہوئی اور جب اللہ نے روپ ہو گی اس کی پرائیویٹ پارٹ کو تو اس کو کہا ہو جا تو ہو گیا کیا ہوا ادھر سے وہ نکلا ادھر سے ہی نکلا ہو گئی اندر ہی اندر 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 ہو گئی وہ آپ سمجھے میری بات کو کوئی فیزیکل انٹرونشن نہیں ہوئی ہے کوئی چیز کسی بشر نے ان کو چھوا نہیں ہے اللہ کے حکم سے اللہ کی روح سے اللہ کے آرڈر سے اللہ کے عمر سے یس علون کا آنی روح وہ تجھ سے سوال کرتے ہیں روح کے بارے میں قول روح من عمر ربی کہہ دو روح جو وہ اللہ کے عمر سے ہے تو روح دونوں جگہ پھوکی گئی ایک ان کی پرسنیلٹی میں روح پھوکی گئی اور ایک ان کی پرائیویٹ پارٹ کو روح پھوکی گئی تو روح پھوکنے کا مقصد سمجھے کن فیقون ہو جا تو ہو گیا مریم کو بتایا ایسا ہوگا تو انہوں نے کہا ہو جا وہ بھی کہتی کیسے اسی ایسے ایسے طرح ہوگا تو ان کو انفارمیشن میں روپ ہوگی کہ ان کو انفارمیشن آئی رسول آیا رسول نے ان کے کہا ایسا ہوگا میں دینے آیا ہوں اور ادھر پرائیویٹ پارٹ کو کہا ہو جا تو ہو گیا یہ ایک, ایک ایسی چیز ہوئی ان کے ساتھ جو آج کے سائنسدان تو سمجھ جائیں گے ڈاکٹرز لیکن یہ جو بیچارے ایک عام لوگ ہیں ہم سمیت مجھ سمیت جن کو اس چیز کا پتہ نہیں تھا یقین کریں آیات کی ویسے مجھے بات میں نے معلوم کرنی پڑی لوگوں سے مجھے معلوم کیا کہ کیا یہ ایسا ہے کہنا ہوتا ہے لیکن ایسا ہوا کبھی نہیں ہے میں نے کہا اللہ نے کائے ہوا ہے حضرت مریم کے ساتھ اور جس میں ہزاروں لاکھوں انسان اللہ کا بیٹا کہہ دے رہے ہیں کیونکہ جوڑے سے اللہ کہتا ہے ہم نے مذکر مہنگا جوڑے سے بنایا تو جوڑا, جوڑا ہونا چاہیے مزکر مون تب پیدا ہوگا تو جوڑا تھی وہ مریم خود جوڑا تھی اور اللہ کہتا ہے ہم بناتے ہیں جوڑا مذکر مونس کا میں نے اپنی طرف سے نہیں اللہ خود کہتا ہے کہ میں جوڑا نظر آرہا دنیا میں ہزاروں لاکھوں دنیا میں کیسز ہیں آپ یقین کریں اگر آپ معلومات انفرمیشن کریں ریسرچ کریں ہرمو فرڈائٹ لکھیں دنیا میں آپ کو اتنے لاکھ آدمی مل جائیں گے عورتیں جو کہ ہرمو ہیں مشہور مشہور لوگ ہیں جائیں اس پتہ کریں یوٹیوب پہ آج کا تو سائنٹ انٹرنیٹ کمپیوٹر لائیو انبیلیویبل

اور مریم بیٹی عمران کی جس نے اپنی شرمگاہوں کی حفاظت کی پرائیویٹ پارٹس کی اور ہم نے اس کی اس میں یعنی اس کی یعنی شرمگاہ میں اپنی روح پھوکی یہاں ہی جو ہے یہ پیچھے شرمگاہ یعنی پیچھے فروج فرج فر... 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 فر جو ہے فرج کی طرف یہ گیا ہے یہ یا آپ کسی بھی عربی دان سے پوچھے بھائی یہ بتاؤ یہ یہاں ہی کیسے آ گیا پہلے دوسری جگہ پہ تو ہاتھ آ تو مریم میں مریم میں پھوکا وہ سمجھنا ان کی وہ نفسیات ہو گئی یہاں ہی کیسے آیا تو کہیں گے شرمگاہ، تو کہیں شرمگاہ پوچھے روح کا پھوک لیں کیا مقصد اب سمجھانا نہیں آ رہا کیونکہ کن فہ کن سمجھ نہیں رہے کہ وہاں ہے کیا وہ فرمرفرڈائٹ ہے اسے کن فہ کن کہنا پڑے گا اللہ تعالیٰ جب بھی تو ہوگا اللہ کہے گا تو ہوگا نا وہاں کیسے ہو جائے گا ہو, ہو ہی نہیں سکتا تو اللہ جب فیصلہ کرتا ہے کسی بھی عمر کا وہ کہتا ہے ہو جا تو ہو گیا وہ کر دیا اللہ تعالیٰ نے اللہ کہہ رہا ہے ہمارے اوپر یہ آسان ہے تو یہ پیدائشی جوڑوں ہاں پیدا کر کے آسان کر دینا دنیا کو دنیا میں ایک مثال قائم کر دی حضرت عیسیٰ ابن مریم ایسا ایسی عورت سے ایک بیٹا پیدا کر دیا اللہ تعالیٰ نے پیغمبر بنا دیا تمام چاہئے اور اس کو رحمت بنا دیا اور ایک آیت بنا دی تو سمجھ میں نہیں آ رہا خام ہے اس کو اللہ کا بیٹا کہہ رہا جس کیا سے کنفیجن ہو گئی دنیا میں اب سورہ مریم 19 اس کی ٹوئنٹی ٹوئنٹی فَحَمْلَتْهُ فَانْتَبَدَتْ بِهِ مَكَانًا قَسِيًا فَجَاءَ الْم وَكُنْتُ نَسِيَمْ مَنْسِيَا پس اس مریم نے اس کو اٹھا لیا حمل ٹھہر گیا بھئی سمجھنا رہا نا ٹھہر گیا تھا؟ اب اٹھا لیا اس نے اور اس کے ساتھ ایک دور مقام پر چلی گئی پس پیدائشی درد نے اس, کے، اس کو ایک خجور کے درد کے تنے کی طرف لے گیا اس نے کہا اے کاش میں اس سے قبل ہی مر گئی ہوتی اور بھولی ہوئی ہو گئی ہوتی بولی بستی ہوتی ہے بھولی ہوئی ہو جاتی چلیے یہاں پوائنٹ سمجھیں اب آپ کو حمل تو آپ سمجھے کیسے ہوا کہ وہ جگہ کہاں پر پیدا ہوئے تھے عیسیٰ السلام اور کیا کنڈیشن تھی انوائرمنٹ کیا تھی کہاں پر تو وہ بتا رہا ہے اللہ تعالیٰ کہ وہ ایک کھجور کے درخت درخت کی طرف لے گیا ان کے کون سا درد جو خجور کا درخت کی طرف لے ان کے درد جو ہو رہا تھا پیدائش کا <تصفح> <پیدائش تصفح> درد اس کو پیدائش کا درد جو تھا ان کو لے گیا کھجور کے درخت کی طرف صحیح ہے تو مریم کہاں پر ہیں جہاں کھجور کا درخت ہونا چاہیے اور مشرق میں خجور ہے جہاں بڑی ملیں ہے ملے نا؟ اچھا تو ایک تو بات پہ کھجور کا درخت آم کا درخت نہیں ہے یا yes, صرف کھجور کا درخت اب آگے دیکھیے سورہ مریم نائنٹین اس کی ٹوئنٹی فور ٹوینٹی فائیو ٹھیک ہے فنا تہتی اللہ تاہنی رب کی تہ تک سریا اور اس یعنی روح نے اس کے نیچے, نیچے سے پکارا کہ تو میزون غمزدہ نہ ہو تیرے رب نے تیرے نیچے ایک چشمہ جاری کر دیا کھجور کے درخت کو جمن کرے دنیا میں کہاں کھجور کے درخت ہیں اور نیچے چشمہ چشمہ جاری ہوا ہوا دو جگہ ذہن میں ایک ایسی جگہ ہے کہ جہاں پر کھجور کے درخت ہونا چاہیے اور چشمہ جاری ہونا چاہیے عام چشمہ نہیں سپیشل چشمہ وہ آگے لکھا ہے اور آگے لکھا ہے شبی و کرنا فرشری احدا فکولی ندت الرحمانی سوا فلم اکلیمل یوم انسیا اور کھجور کے درخت کے تنے کو پکڑ کر اپنی طرف ہلا اور تجھ پر تازہ پکی ہوئی خجوریں گریں گی بس کھا یعنی پکی ہوئی کھجوریں اور پی یعنی چشمے میں سے اور اپنی آنکھوں کو ٹھنڈا کر اور پھر اگر تو کسی بشر کو دیکھے بس تو کہے بے شک میں روزہ رحمان کے لیے وف کرتی ہوں بس آج میں کسی انسان سے ہرگز کلام بات چیت نہیں کروں گی اب جناب اب آپ لوگوں سے درخواست یہ ہے کہ آپ نے یہ سوچنا ہے کہ وہ کھجور کے درد کہاں موجود ہیں جس کے ہلانے سے کھجور گر جائے ایک بات اور یہ سوچنا ہے کہ کھجور پکتی کب ہے کیونکہ ہمیں عیسائی یہ بتا رہے ہیں کہ عیسیٰ سلام کی جو پیدائش ہے وہ پچیس دسمبر سردی میں ہوئی تھی پچیس دسمبر سردیوں میں کرسٹس بناتے ہیں عیسائی سر زبردست میں کھجور کا جو درخت ہے اس میں کھجور جب بالکل پک جائے یعنی اتنی پک جائے کہ کھجور کا درخت اپنے تنہ اس کا اتنا آسان نہیں اس کو ہلانا ایک سوال کے لیے لوگوں نے مجھ سے کہ بھائی بڑے کھجور کو درخت ہلانا کوئی آسان کام ہے میں نے درد بھی تو معمولی تھوڑی ہوتا ہے اور یاد رکھیں کہ اتنی پکی ہوئی کھجور ہے کہ وہ سی ہلے سی بھی جائے گی. اس تنے کو ذرا سا بھی ہلا دیا تو کھجور گرے گی تو وہ اس کی پیدائش کا ٹائم آ جائے گا تو کھجور جو پک جاتی ہے کہ اس کو ہلانے سے گر جائے تو وہ کون سا تیمپریچر ہوگا گرمی گرمی سمجھ رہے ہیں گرمیوں میں کھجور جو ہوتی ہے اتنی پک جاتی ہے سخت گرمی جب ہوتی ہے کہ اس کے تنے کو آپ سا ہلائیں گے تو گر پڑے گی ورنہ کچھی خجور نہیں گرہی کبھی میرا کہنے کہ مطلب یہ کہ ہم کو یہ سوچنا ہے پوری دنیا میں ہم کو چشمہ چاہیے بہترین پانی پینے کے لیے جو آنکھوں کی ٹھنڈک ہو جائے اور خجور ہیں پوری دنیا میں جا رہی ہے پوری دنیا میں کھجور اور پانی بٹ رہا ہے کوائب وہ جگہ تو آپ کس کو کس سے ہسٹری سے ملاتے ہیں ہسٹری کیا بتا رہی ہے وہ تو قرآن میں نہیں لکھا ہوا نہیں قرآن مجید میں کہیں نہیں لکھا کہ اسماعیل السلام کی پیدائش ہوئی اس علاقے میں ایک قرآن مجید کی بات ہو رہی ہے قرآن مجید میں لکھا ہوا ہے پیدا حضرت عیسیٰ ہو رہے اور کھجور وہاں سے مل رہی ہے اور پانی مل رہا ہے پوری دنیا میں سب ایکسپورٹ ہو رہا ہے جو جا رہا ہے مستمت وہ پانی لے لے کے آ رہے ہیں کھجور کھا رہے ہیں اور وہی کھجور وہی علاقہ ہے تو علاقہ یہ ہے کوئی کہہ رہا ہے کہ صفا مروہ میں وہ پیدا ہوئے تھے وہ کون اسماعیل السلام وہ بائبل میں لکھا ہوا ہے قرآن میں ایک ماں کا بیٹا کا ذکر ماں اور بیٹے کا ذکر وہ پیدائش کے بعد وہ دونوں ہیں اور کوئی نہیں ہے تو میرا کہنے کا مطلب پانی جو ہے اور کھجور جو ہے اور ان کی پیدائش وہ حضرت عیسیٰ واحد پیغمبر ہیں جن کو حضرت مریم کو ایک انیژل برت سے قرآن میں ذکر آتا ہے کسی پیغمبر کی پیدائش تھوڑی ہے قرآن مجید میں پیدائش کی بات کر رہا ہوں خود مریم کی پیدائش قرآن میں مینشن ہے پھر عیسیٰ ان سے پیدا ہو ایک عجیب انیوژل پیدائش کا ذکر ہے تو ان دونوں کا اللہ نے نشانی بنایا ہوا دونوں کو آیات وہ عیسیٰ اس میں ایک نشانی خود کیوں ہے کیونکہ مریم ایک نشانی ہے دونوں کا اللہ غیران میں نے آیت بنا دیا سورہ مریم نائنٹینٹی کی ٹوینٹی ایٹ فاتر بھی قومہا تحملو قولو یا مریم لقد جیتی شیئن فریع یا ہارون ما کانا بو کی مراس سوئن وما کانت امو کی بغیا پس وہ اسے اٹھائے ہوئے اس کے ساتھ اپنی قوم کے پاس آئیں انہوں نے کہا اے مریم بے شک تو گھڑی ہوئی شئے کے ساتھ آئی اے ہارون کی بہن نہ تو تیرا باپ برا آدمی تھا اور نہ ہی تیری ماں غلط یہ کیا یہ کیا آپ بتاؤ آپ ایمانداری سے بتاؤ کیا آج سمجھ سکتے لوگ اگر اللہ تعالیٰ کے حکم سے مریم کیا جیسے قرآن میں لکھا ہے آج ایسا ہوئے کوئی آ جائے تو یقین کر لیں گے آپ کیا سب یقین؟ یقین آپ تو اس زمانے میں بھی نہیں سمجھ میں رہا جب آج تو وہ تو لے کے وہ کہا بھئی کیسے تیرا بھائی ہے وہ کہتے ہیں جب وہ کیسے گھڑی بھی بات کے ساتھ آگئی ہیں آپ اور یہ کہیں یہ تیرا باپ برا آدمی نہیں تھا اور نہ تمہاری ماں اور یہ تم کیسے آگئے یہ کہا یہ عیسیٰ صاحب یہ کیسے آگئے کیسے آگئے ہیں سمجھے یہ کنفیوزن تو اس وقت بھی تھا اور آج بھی ہے تب ہی تو یہ بوتان لگیں گے سب یہ کنفیوزن شروع ہوا

ودی ط کی برہ مین ہوں لہو بے شک جن لوگوں نے جھوٹی تحمت لگائی اب یہاں آپ اس کو سمجھے بدنامی میں اف کہتے ہیں بدنامی بے شک جن لوگوں نے جھوٹی بدنامی لگائی بدنامی کی وہ تم ہی میں سے ایک تولہ ہے تم اپنے حق میں اس کو برا نہ سمجھو بلکہ وہ تمہارے حق میں بہتر ہے ان میں سے ہر شخص کی ذمے قدر گناہ ہے جتنا یا جس قدر کے اس نے کمایا اور ان میں سے جو بڑھائی کے ساتھ پلٹ گیا اس کے لیے عذاب عظیم ہے یعنی کہ یہاں پر ہی بتا رہا ہے کہ ہمارے ہی گروپ میں ہمارے ایمان والوں میں آپ یقین کریں یہ ایک پرابلم چلی آ رہی ہے چونکہ عیسائی جو ہیں ہم پہ اتنا دباؤ کیے ہوئے ہیں عیسائی کہ عیسیٰ السلام کی پیدائش یقین کریں آپ عیسیٰ السلام کی پیدائش حضرت مریم کے بارے میں اور ان کی زندگی کے بارے میں پیغام کے بارے میں اور ان کے اسمان پہ جانے کے بارے میں ان کے واپس آنا یہ سب کچھ عیسائیت نے اتنا پھیلا رکھا ہے کہ ہم مسلمان جو ہے نا قرآن سے زیادہ اس باتوں کے دباؤ میں بلیف کریں آپ تو اللہ نے یہاں بتایا کہ یہ جو برائی وہ پھیلا رہے ہیں بیسیکلی پھیلا وہ لوگ رہے ہیں لیکن وہ ہمارے اندر بھی آگئی بات وہ ہمارے یعنی سوسائٹی کی بات کر رہا ہوں نام کے مسلمان مومن ایمان والے ان کے اندر بات آ گئی کہ تم نے اس برائی کو جو جھوٹی جھوٹی برائی ہے وہ بدنامی ہے حضرت مریم کی بدنامی کو تم بھی سے ایک ٹولا ہے جو اپنے حق میں سے اس کو برا نہ سمجھو کیونکہ ہمارے کچھ لوگ صحیح بات بھی جانتے ہیں تو اللہ کہہ رہا ہے وہ ان میں سے کہہ رہے ہیں یہ بات اتنی آسان نہیں ہے سمجھ لینا اتنی آسان یہ بات نہیں ہے سمجھ لینا کس طرح حضرت مریم کیا لڑکا ہوا تو کہہ رہا ہے اس کو حق میں برا نہ سمجھو لیکن تمہارے میں بہتر ہے ان میں سے مگر کہہ رہا ہے تمہارے میں سے ہی ٹولا ہے جو اس بدنامی کر رہا ہے ان میں سے ہر شخص کی ذمہ داری ذمہ اس کے اس قدر گناہ ہے جتنا اس, اس نے اس قدر اس نے کمایا یعنی اگر وہ کر رہا ہے اگر آج کے بعد پتہ چل جائے تو اس کو اصلاح کر لے وہ اب آئیے آگے دیکھیں کس طرح ہوگا لَوْ لَا اِذِ سَمِعْتُمُهُ ظَنَّ الْمُؤْمِنُونَ وَالْمُؤْمِنَاتِ بِأَنفُسِمْ خَيْرَ وَقَالُوا هَذَا اور جب تم نے اس بدنامی کو سنا تو مومن مردوں اور مومن عورتوں تم نے اپنے اوپر بہتر گمان کیوں نہیں کیا اپنے نفسوں کے اوپر بہتر گمان کیوں نہیں کیا اور کہتے کہ یہ تو کھلی بدنامی ہے یعنی جو انہوں نے کہنا شروع کر دیا عیسیٰ ابن مریم کے بارے میں باتیں اب یہ خاص ایک واقعہ بیان ہو رہا ہے تو مومن مردوں سے اور مومن عورتوں سے اللہ ہے تم نے اچھا گمان کیوں نہیں کیا ظن المؤمنون وَالْمُؤْمِنَاتُ بِأَنفُسِمْ خَيْرَا کہ اپنے نفسوں پہ مومن مردوں اور مومن عورتوں تم نے اچھا خیر کیوں نہیں گمان کیا اور تم نے کہہ دیا ہوتا کہ یہ تو ایک کھلی بدنامی کر رہے ہیں آپ مریم علیہ السلام کی لَوْ لَا جَاءُ عَلَيْهِ بِعَرْبَاتِ شُهْدَا فَإِذْ لَمْ يَعْتُو بِالشُهْدَا فَأُولَائِكَ عِنْدَ اللَّهِهُمُ الْقَاذِبُونَ کیوں نہ وہ اس بننانی پر چار گوہ لائے جب وہ گواہ نہیں لائے تو بے شک اللہ کے نزدیک وہی جھوٹے ہیں اب یہ چار گواہ لانے کا کیا مسئلہ ہے صاحب آپ کو معلوم ہے قرآن مجید نے سورہ نور میں لکھا ہے کہ اگر کسی عورت پہ ایمان والی پہ کوئی تومت لگا دی جائے تو آپ چار گواہ لائیے اگر آپ چار گواہ نہیں لا سکتے تو اللہ کا اس کی اسی کوڑے لگاؤ سر جس سے گواہی بھی مت لو اس کو اسی کوڑے لگاؤ تو آپ دیکھیے ایک تو اللہ کا بیٹا کہہ رہا ہے عیسائی دوسرے ہیں یہودی یہودی کی دیکھیں میں آپ کو عیسائی کی بتاؤں اولڈ ٹیسٹیمنٹ جو ہے Bible جو ہے یہ بائبل میرے پاس رکھی ہوئی ہے اس کے دو حصے ہیں اولڈ ٹیسٹیمنٹ پرانا اعتنامہ اور ایک نیا ادنامہ پرانا اعتنامہ جو ہے وہ یہودیوں کا عقیدہ ہے اور عیسائی جو ہیں وہ پرانے اعتنامہ کو اور نئے احتناموں کو دونوں کو ملا کے بلیو کرتے ہیں تو پرانے عید نامے میں عیسی کی پیشنگوئی کا بارہ ذکر ہے بہت بات بار بار ذکر عیسا سلام آئیں گے عیسیٰ نام کے ساتھ نہیں کہ ایک آنے والے کا ذکر ہے پرانے اہد نامے میں تو پرانے نامے کے حساب سے جب بائبل کے اندر نیو ٹیسٹ میں عیسیٰ مسیح آئے بائبل کی بات کر رہا ہوں میں بات سمجھنے کی اور کریں سب بائبل کی بات کر رہا ہوں تو انہوں نے وہاں پر ان سے پوچھا گیا اور یہ کیا پوری ایک بات ہے وہ کہتے ہیں میں ہوں تو اس زمانے میں کنفیوژن ہو گیا وہ میں ڈیٹیل میں نہیں جا رہا یہ بتانا چاہ رہا ہوں کہ انہوں نے کہا کہ ہمارے پاس تو پیشنگ ہوئی یہ ہے کہ عیسیٰ سلام جو ہیں وہ اوپر سے یہنہ اوپر سے کون ہے الائجہ الائجہ اتریں گے اسمان سے ان کے بھی ہے اوپر چلے گا الائجہ ہماری سلام اوپر چلے گا ان کے الائجہ اوپر چلے گا یہودی کی بات کروں کی تو الائجہ اتریں گے پھر عیسیٰ پیدا ہوں گے یہ بائبل میں لکھا ہوا ہے تو جب مسیحیسا نے یہ کہا بائبل میں کہ میں ہوں مسیح تو اس زمانے کے یہودی نے کہا بھائی ہم تو پہلے توقع کر رہے ہیں الائجہ کو اسمان سے اترنے کی تو یہ تم کہاں سے آگے مسیح سا بس مانے دی تو انہوں نے کہا میں میں تو مسیح سا ہوں لیکن جو مجھے جان دا بیپٹیس جس نے مجھے بیپٹائز کیا وہ ہے الائشہ علیشہ صحیح ہے تو اس زمانے کے یہودیوں نے عیسیٰ السلام کی اگر بات جو بائبل میں لکھا ہے عیسیٰ السلام کو مان لیا کہ جون دا بیپٹیس جو ہے وہ آسمان سے نہیں اترے لیکن انہوں نے بیپٹائز کیا مجھے وہ صحیح ہیں وہ علائشہ ہیں تو وہ ہوگا عیسائی اور جنہوں نے نہیں مانا جنہوں نے نہیں مانا اس بات کو کہ وہ جون کیونکہ جون دا بیپٹیس کے پاس جا کے پاس پوچھتے تو وہ کہنے لگے کہ آپ علائشہ ہیں تو انہوں نے کہہ دی میں علائشہ نہیں ہوں مسئلہ یہ ہوا کہ جب وہ لوگ گئے جون دا بیپٹیس کے پاس اور جا کے انہوں نے پوچھا بھائی کہ آپ کیا علائشہ ہیں اسمان سے تو تھا نے کہلنا ہے میں نہیں ہوں تو وہ عیسیٰ السلام پر جھوٹ بات ہو گئی بائبل کے اندر تو وہ جو باتیں کانٹرڈکٹی بائبل میں ایکزیس کر رہی ہیں نیو ٹیسٹیمنٹ میں تو لوگوں نے جو جو علائشہ کو مان رہے تھے جو بیپٹس کی بات مانی وہ تو یہودی ہیں اور جو جنہوں نے عیسیٰ السلام کی بات مان لی بائبل کے اندر وہ عیسائی بن گئے اور یہودیوں نے پھر یہ پلان کیا کہ حضرت مریم کی اوپر جتنے بہتان لگا سکتے لگائے انہوں نے استغفراللہ یہ سب میں بتانا اسی پڑھ رہا ہے تو اللہ کہہ رہے انہوں نے چار گواہ کیوں نہیں لے کے آئے ایک تو ایک تو پہلے تو ایک طرف اللہ کا بیٹا کہہ رہے ہیں یہودی کہہ رہے ہیں کہ وہ جوزف سے یا پتہ نہیں کسی سے کس طرح کچھ نہ کچھ گڑبڑ ہوئی ہے ان کے ساتھ تو وہی لکھا ہے کیوں نہیں وہ اس پر چار گواہ لائے پر جب وہ گواہ نہیں لائے تو بے شک اللہ کے نزدیک وہی جھوٹے ہیں اب آگے اللہ کہتا ہے ولہ اللہ فل اللہ علیکم وَرَحْمَتُهُ فِي الدُّنْيَا وَالْآخِرَةِ لَمَسَّكُمْ فِي مَا عَفَغْتُمْ فِيهِ عَدَابٌ عَظِيمٌ اگر دنیا اور آخرت میں تم پر اللہ کا فضل اور اس کی رحمت نہ ہوتی تو جس کا بات کا تم نے چرچہ کیا یعنی پھیلایا تو تم کو ضرور عذاب عظیم چھو لیتا تو یہ جو کنفیوجن ہے کہ اللہ تعالیٰ بار بار یہ کہہ رہا ہے اللہ کا فضل ہے اور تم پہ رحمت ہے اس دنیا اور آخرت میں تو ضرور اللہ تعالیٰ تم کو تم نے جس بات کا چرچہ کیا یعنی یہ سمجھنے اللہ تعالیٰ اس پوری آیات میں ایک مارجن دیتا جا رہا ہے کیونکہ ایک کامپلیکیٹڈ برت اللہ نے کی تھی تو کنفیوزن تو ہوگا رہی لیکن بات یہ جو سمجھ جائے گا اللہ کی آیت سے اپنی اصلاح کر لے گا تو صحیح اگر اٹکا رہے گا انہی باتوں میں یہودی جیسے ان پر چارج لگاتے رہے اور عیسی السلام وہ اللہ کا بیٹا کہتے رہے ہیں تو دونوں غلط ہو گئے چار گواہ لا نہیں سکے قرآن کہہ رہا ہے نہ لا سکے چار گاہ اب اگر یہودی نہ آئے تو وہ پڑھے تو سمجھ جائے کہ ہمارے ہم جو ہمارے باؤ اجداد جو الزام لگا رہے ہیں عزت عیسیٰ السلام پہ ان کی پیدائش پہ غلط ہے اور عیسائی بھی سمجھ جائیں اگر اور ہمارے اندر بھی ہم لوگ سمجھ جائیں کہ اللہ کو ہمیں کیا ضرورت ہے اس طرح لانے کی ضرورت کی انہی کی کتابوں سے نکالنے کے آپ پروڈیوس کر رہے ہیں انہیں کتابوں کو یوز کر رہے ہیں اب بھی جو الزام لگا رہے ہیں تو وہی یہاں پر لکھا ہوا ہے کہ اگر وہ ورنہ تو اللہ کہتا اگر دنیا اور آخرت میں تم پر اللہ کا فصل نہ ہوتا اور رحمت نہ ہوتی تو, تو جس بات کا تم نے چرچا کیا یعنی پھیلایا اس بات کو تو تم کو ضرور عذاب عظیم چھو لیتا اور تہسب نہ وہ آئند اللہ عظیم تم اس بدنامی کو جس کا تمہیں علم نہیں ہے اپنی زبانوں سے اپنے منہ سے بیان کرتے ہو اور گمان کرتے ہو کہ وہ انتہائی معمولی بات ہے حالانکہ اللہ کے نزدیک وہ بہت بڑی بات ہے عظیم بات ہے یعنی آپ جو یہ منہ سے کہہ رہے ہیں حضرت مریم پہ کہ چار ناؤزب اللہ ان کے ساتھ غلط تعلقات ہوئے تعلقات کسی نے کیے مطلب غلط تعلقات کیے کسی بشر نے یا یہ کہہ رہے ہیں اللہ کا بیٹا یہ دونوں چیزیں اللہ کے نزدیک بہت معمولی بات نہیں اللہ بہت بڑی بات ہے یہ.